کمال محبت کا نام ترک طلب ہے، یہ وہ راستہ ہے جیسا ساجن ملتا ہے۔ بایزید بستامی نے فرمایا 20 سال یہ حالت رہی کہ اس کی تلاش میں نکلتا تھا، اس کی آرزو میں نکلتا تھا اور اپنے آپ کے سوا کچھ نہیں ملتا تھا۔ اب 20 سال پہلے کا یہ حال تھا، اب 20 سال سے جب سے محبت پختہ ہو گئی ہے پک پک پر، اب 20 سال سے حالت یہ ہے کہ اپنی تلاش میں نکلتا ہوں، اس کے سوا کچھ نہیں۔